دیواروں کو، ان بیڑیوں کو، اس بلیک میل کو ہم ختم کر دیں، اس کا خاتمہ کر سکتے تاکہ ایک نئی عورت جنم لے سکے، ایک نئی عورت۔ اتنے بڑے فورسز کے خلاف کام کیا جا رہا ہے، مطلب ہر طرف سے ایک بہت ہی اسٹرانگ قسم کی فنڈامنٹلسٹ فورس ہے، کنزرویٹو، دنیا بھر میں کنزرویٹزم ہے، تو پریشرز تو بہت ہیں۔ ہم لوگوں کے کام سے کچھ نہ کچھ اثر ضرور ہوتا ہے، تھوڑی بہت تبدیلی لوگوں کے ذہنوں میں ضرور آتی ہے، اور کم از کم سوال پیدا ہوتے ہیں، اور یہی مقصد ہوتا ہے کہ اگر 100 لوگ بھی بیٹھے ہیں، ان میں سے اگر ہم ایک کو بھی کنونس کر لیتے ہیں کہ وہ سوچے کہ بھئی یہ معاشرہ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور کیا ہم کچھ کر سکتے ہیں اس کو بہتر بنانے میں، تو وہ ایک اچیومنٹ ہے۔